اللهم صل على محمد وآل محمد. کربلا شہید کربلا بلا مولا میں کمال ہے کیسا ہے وہ بدلو تجھا کشف تجا بے جہاں ہی کیسا ہے وہ بدلو تجا کشف تجا جہاں ہی میں ان کی کیا کہوں حسنت جمیع خصال ہی حسنت میں ان کی حسنت میں ان کی کیا کہوں حسنت جمیع خصال ہی یعنی محمد مصطفیٰ صلوا علیہ وآلہ یا علی یا علی در دو جہاں جز تو نہ باشد مرتضا نبی
ستم Somebody.